बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जमशेद अंसारी। नाजरीन, मेरी तरफ से एक मुहिम जो है कि वो माजी के सियासी हुक्मरान उनकी करप्शन को अयां करने की, आश्कार करने की वो बदस्तूर जारी है कि कैसे इन लोगों ने माजी में अवामी मफाद के नाम पे अपनी ज़ाती सियासत की है और अवामी मफाद के नाम पे सियासत करके उन्होंने अपनी ज़ाती जायदाद को और अपने जो असासे हैं उनका इजाफा किया है और दुनिया के 7 बड़े आज़मों में उन्होंने जो है अपने लिए फ्लैट्स बनाए, अपने लिए प्लाट्स लिए और अपने जो है ना अपने लिए बिल्डिंग्स ली वगैरह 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 वगैरह। न सिर्फ ये, पाकिस्तान में भी वो मुगलिया तर्ज की ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। तो आज चंद हक़ाइक़ मैं आपके सामने पेश करूंगा, वो है जनाब आसिफ अली ज़रदारी साहब के मुतालिक, जिनके बारे में वो जो एक सॉफ्ट इमेज जो उसका पेश किया जाता है हमारे मीडिया में। लेकिन मेरा मसला यही है नाजरीन कि मीडिया में जो फैक्ट्स एंड फिगर्स हैं, इस कदर मालूमात, इस कदर डॉक्यूमेंट्स, इस कदर एविडेंसेस मौजूद हैं, वो मीडिया के लोग उसको पोर्ट्रे नहीं करते, ज़ाहिर ही नहीं करते। उनके स्लाइड्स बना के, चार्ट्स बना के आप लोग जो है ना वो दिखा सकते हैं और वो सरकारी इदारों के पास वो सबूत मौजूद हैं, लेकिन थोड़े से तगो दो करने की ज़रूरत है और थोड़ा सा जो है वो लिफाफे से नज़रें हटाने की ज़रूरत है। खैर, आप लोगों को नाज़रीन ये बात मालूम है कि दुनिया भर में पाकिस्तान एक गरीब मुल्क माना जाता है, ठीक है, इस बात में तो कोई शक नहीं है। और वो भी इन हुक्मरानों के करतूतों की वजह से है। और पाकिस्तान के हुक्मरान कर्ज़ों के हसूल के लिए आप देखते हैं कि कभी अमेरिका, कभी बरतानिया, कभी चीन, कभी सऊदी अरब, मुख्तलिफ़ ममालिक के ये जो है ना दौरों पे आपको दिखाई देते हैं और कभी IMF के पास जाते हैं। लेकिन दूसरी जानब आप देख लें कि पाकिस्तान में ऐसे उमरा की भी कमी नहीं है जिन्हें यहाँ पर हर तरह की आसाइशें मुयस्सर हैं। गोया एक तबकाती निज़ाम है। गरीब और बैरूनी कर्ज़ों में दबे पाकिस्तान में ऐसे लोग भी मौजूद हैं जो खूबसूरत बंगले, गाड़ियों की लंबी लंबी कतारों के अलावा ज़ाती तैयारों के भी मालिक हैं। और उनमें ज़ाहिर एक तवील फहरिस्त है और उस पर मैं किसी और दिन बात करूंगा। लेकिन यहाँ पे जो मैं जिक्र कर रहा हूँ वो है जनाब आसिफ अली ज़रदारी साहब के हवाले से। एक तो नवाज शरीफ साहब का रायवेंड महल है जो 25,000 केनाल के रकबे पे मुहित है। उस पर मैं एक सेपरेट वीडियो आप लोगों की खिदमत में तफसील के साथ पेश करूंगा। लेकिन आज मैंने बात करनी है मलक रियाज का जो तफवीज़ करदा, अता करदा, तोहफे में दिया गया आसिफ ज़रदारी साहब को एक मुगलिया तर्ज का एक महल जो है कि मलक रियाज ने की तरफ से बहरिया टाउन लाहौर में आसिफ ज़रदारी को जो महल दिया गया है बहरिया टाउन लाहौर में, वो है 125 कनाल का। और उसका जो शेप है वो किला नुमा महल मुगलिया दौर की याद ताज़ा करता है। ये महल ज़रदारी को उस वक़्त तोहफे में दिया गया जब वो सदर पाकिस्तान थे। पाकिस्तान में इस तरह का जदीद महल शायद ही किसी अरबपति के पास हो। पहले तो 125 कनाल का है और मुगलिया तर्ज पे किला नुमा ये तामीर किया गया है और वो तोहफे में दिया गया, और वो भी उस वक्त जब वो सदर पाकिस्तान थे। और इस तरह का महल जो डिज़ाइन करता है वो शायद ही किसी के पास हो। कैसे? इस महल के तामीर के लिए 4 से 5 हज़ार इंजीनियर्स ने दिन रात काम किया। महल के अंदर 2 हेलीपैड हैं और छोटे तैयारे के लिए 2 रनवे भी तामीर किए गए हैं, ठीक है। छोटे तैयारे की भी जगह है और हेलीपैड भी मौजूद हैं। महल की बैरूनी दीवारें 30 इंच मोटी कंक्रीट और सरिये से बनाई गई हैं ताकि इन पर किसी किस्म का बम या गोली असर न कर सके। गोया ये महल बम प्रूफ और गोली प्रूफ है। जबकि महल की अंदरूनी दीवारें भी इसी तरह की हैं। महल में दाखिल होने के लिए 3 सिक्योरिटी हिसारों का सिक्योरिटी सिस्टम है। ताहम ऐसा उस वक्त होता है जब ज़रदारी फैमिली के अरकान महल में क़याम पजीर होते हैं। महल में लगाए गए सिक्योरिटी आलात बैरून मुल्क से मंगवाए गए और सजावटी मटेरियल भी बाहर से मंगवाया गया है। कहा जाता है कि इस महल के अंदर एक बंकर भी तामीर किया गया है, जबकि 3 बड़े तहखाने भी इस महल के अंदर मौजूद है। महल के अंदर चारों तरफ इतनी जगह छोड़ी गई है
کہ ایک جلسہ بھی کیا جا سکے، گویا کہ جو جلسہ یا جو کمپین ہے، الیکشن کمپین ہے، وہ بھی یہاں پہ اس پہ کی جا سکتی ہے۔ اور محل کے اندر تقریباً 10,000 افراد اور محل کے باہر 50,000 افراد کے بیٹھنے کی گنجائش موجود ہے۔ 50,000 افراد کے بیٹھنے کی گنجائش موجود ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں جن کا دعویٰ ہے کہ وہ اپنے لیے نہیں بلکہ عوام کے لیے سیاست کرتے ہیں، اور ان کا جینا مرنا جو ہے وہ عوام کے ساتھ ہے۔ تو ان لوگوں کے جو کرپشن کے اس طرح کے اسکینڈلز ہیں اور ثبوتوں کے ساتھ ہیں، کوئی چیلنج کرنا چاہے تو دے آر آلویز ویلکم، میری طرف سے ویلکم ہے۔ میں ایویڈنس دکھا سکتا ہوں، ڈاکومنٹس ان کو دکھا سکتا ہوں، میں بغیر ثبوت کے کسی مفروضے کی بنیاد پہ میں کبھی بات نہیں کرتا، یہ میری عادت نہیں ہے۔ اس قسم کے کرتوت دیکھ کے جو ہے برطانیہ کے اخبار سنڈے ٹائمز نے مضمون لکھا تھا، اور وقتاً فوقتاً انہوں نے لکھے تھے کہ اس قسم کے ہزاروں یا سینکڑوں ایکڑ رقبے پہ پھیلے ہوئے جو پاکستانی سیاستدانوں کی جائیدادیں ہیں، یہ دولت کی بے جا نمود و نمائش ہے جو غریبوں کی زندگی بدل دینے کے مینڈیٹ کے ساتھ برسر اقتدار آتے ہیں، لیکن سینکڑوں اور ہزاروں ایکڑ کے جدید تعمیر شدہ محلات میں وہ جو ہے وہ اپنی رہائش رکھتے ہیں۔ اب اس میں نام آیا ہے ناظرین، جو ملک ریاض صاحب نے تحفے میں دی ہے آصف علی زرداری کو، یہ جو محل ہے، تو ملک ریاض کے بارے میں الگ تفصیل سے ویڈیوز کروں گا کہ ان کا ماضی، یعنی کہ وہ کس قدر غریب رہے ہیں اور کیسے وہ اس مقام تک پہنچے ہیں، اس کے متعلق بھی میں نے بات کرنی ہے۔ لیکن فی الحال آپ اتنا ضرور جانتے ہیں کہ بحریہ گروپ کے ملک ریاض کو جو کہا جاتا ہے کہ وہ ریئل اسٹیٹ کا کنگ ہے، ٹھیک ہے، ریئل اسٹیٹ کنگ ان کو ڈیفینیٹلی کہا جاتا ہے۔ ملک ریاض کے جو اثاثوں کی اس وقت جو مالیت ہے، تمام حکمرانوں کے ساتھ ان کے تعلقات ہوتے ہیں، جو بھی برسر اقتدار ہوتا ہے یا اقتدار سے چلا بھی جائے، لیکن جو بڑے لوگ ہیں، جو پلرز ہیں، جو ہیڈز ہیں پارٹیز کے، ان کے ساتھ ان کے تعلقات ہیں۔ تو اثاثوں کی مالیت اس وقت 50,000 کروڑ سے بھی زیادہ بتائی جاتی ہے۔ وہ اپنا جیٹ طیارہ استعمال کرتے ہیں اور طاقت کے ہر ایوان تک ان کی رسائی ہے۔ ملک ریاض کے بارے میں کہا جاتا ہے، بلکہ یہ تو وہ خود بھی تسلیم کرتے ہیں کہ وہ اپنی دولت کے بل بوتے پہ، کئی انٹرویوز میں انہوں نے خود بھی تسلیم کیا ہے، یہ بھی پاکستان کا ایک نیا شاہکار ہے ماشاءاللہ کہ ایک بندہ خود تسلیم کرتا ہے کہ وہ اپنی دولت کے بل بوتے پر اپنے سارے ناجائز کام بھی کروا لیتے ہیں۔ اور ایک طرف انہوں نے اپنے اوپر ایک لیبل یہ بھی لگایا ہے کہ وہ خدا ترس انسان ہے، اور ان کے بحریہ دسترخوان وغیرہ بہت سارے چلتے ہیں۔ ناظرین، یہ بھی ایک فلسفہ ہے، چونکہ میری خوش قسمتی ہے کہ میرے استادوں نے مجھے سماجی علوم بہت زیادہ پڑھائے ہیں، تو میں اس کے حوالے سے بھی 1-2 ویڈیو ضرور بناؤں گا کہ جو مخیر حضرات ہیں بہت سارے، وہ کیوں کر یہ لنگر خانے چلاتے ہیں اپنی ذاتی پیسوں سے۔ ایک طرف تو وہ زمینوں پہ ناجائز قبضے کرتے ہیں، غریب غربا اور یتیموں کے زمینیں ہڑپ کر لیتے ہیں، اور دوسری طرف وہ لنگر خانے چلاتے ہیں۔ تو اس کا ایک پورا فلسفہ ہے، ایک پوری نفسیات ہے، ایک پوری ایک سائنس ہے، وہ بھی میں آپ لوگوں کی خدمت میں پیش کروں گا کہ یہ لوگوں کو محض ایک آنکھوں میں دھول جھونکنا ہوتا ہے، لیکن کیسے، تو ظاہر ہے ہم نے دلیل سے بات کرنی ہے، ہوائی باتیں میں نہیں کر سکتا۔ ملک ریاض کے اگر ماضی کا اگر جائزہ لیں تو پاکستان کے ارب پتی خاندانوں میں ان کا نام ٹاپ 5 میں آنا شاید بہت سے لوگوں کے لیے اچنبے کی بات ہو، یعنی ٹاپ 5 میں نہیں آتا تھا ارب پتی خاندانوں کی، کیونکہ وہ خاندانی طور پہ ارب پتی تو کیا لکھ پتی بھی نہیں ہیں۔ انہوں نے غربت اس سطح تک بھی دیکھی جب ان کے گھر میں کھانے کو بھی کچھ نہیں تھا، اور یہ میٹرک پاس ہے، ٹھیکیدار کے گھر پیدا ہوئے، اور کلرک کی نوکری وغیرہ بھی انہوں نے کی۔ یہ پوری تفصیل ہے، وہ ایک الگ ویڈیو میں آپ لوگوں کی خدمت میں پیش کروں گا، لیکن فی الحال اتنا میرے لیے بتانا ناظرین اس ویڈیو میں ضروری تھا کہ وقتاً فوقتاً جیسے جیسے میرے سامنے شواہد آتے ہیں، ایویڈنسز آتے ہیں، ثبوت سامنے آتے ہیں، کیونکہ بالکل یہ بات نامناسب ہوتی ہے کہ آپ بغیر کسی ثبوت کے جو ہے نا کسی کے خلاف پروگرام پورے کے پورے پروگرامز کر دیں اور پورے تفصیلات بتا دیں۔ تو میں ثبوتوں کا منتظر رہتا ہوں، ایویڈنسز کا منتظر رہتا ہوں کہ ماضی کے حکمرانوں نے، آپ بتائیں 20 25 30 ویڈیو ان کے کرپشن کے حوالے سے میں کر چکا ہوں، آج بھی یہ ملک قائم ہے، تو آپ یقین کیجئے گا کہ ان لوگوں نے اس ملک کو ختم کرنے میں تو کوئی کسر نہیں چھوڑی اپنی طرف سے۔ ان لوگوں نے تو یہ طے کر لیا تھا، اور انہوں نے تو پورے ظاہر ہے ان کے خاندانی باہر ہیں۔ بھائی آپ دیکھ لیں نا، حسن نواز، حسین نواز، جو اسحاق ڈار ہے، علی عمران ہے، اس کے علاوہ علی ڈار ہے، کون کون لوگ ہیں جو سب، اور مریم نواز کی دوسری بہنیں ہیں، تو سب جو ہے وہ
ایک ایک کر کے باہر ہیں تو ان کی جائیدادیں، تو ان کی خواہش یہ تھی کہ یہ پاکستان کو ہی پورے کا پورا یہ برطانیہ شفٹ کر دیں یا بیرون ملک شفٹ کر دیں، اس کے باوجود بھی یہ قائم ہے۔ تو یہ عنایت الہی ہے، اللہ پاک کا خصوصی کرم ہے، ورنہ ان لوگوں نے تو یہ طے کر لیا تھا کہ ہم نے اس کو قائم نہیں ہونے دینا۔ ناظرین آج کے لیے میرے خیال میں اتنا ہی کافی ہے، اس موضوع پہ مزید آپ سے بات ہوتی رہے گی۔ آپ سب لوگ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا اور مجھے اپنی دعاؤں میں خصوصی طور پہ یاد رکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔